الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان الله هو الرزاق ذو القوه المتين وقال تعالى يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر وعن ابن مسعود رضي الله تعالى عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ان الله قسم بينكم اخلاقكم كما قسم بينكم ارزاقكم ان الله يعطي الدنيا من احب ومن لا يحب ولا يعطي الدين الا من احب فمن اعطاه الدين فقد احبه فمن ظن بالمال ان ينفقه وخاف العدو ان يجاهده وحاب بالليل ان يكابده فليكسر من قول سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر. ہم نے آپ کے سامنے ایک حدیث پڑھی ہے جس حدیث کو امام احمد بن حنبل اور دیگر محدثین نے نقل کی ہے. آج آپ ناظرین کے سامنے اسی حدیث کو اختصار کے ساتھ ترجمے اور مختصر سی تشریح کے ساتھ پیش کریں گے. اللہ تعالی ہم سب کو اپنی نبی کی سنت سننے والا، سنانے والا، پڑھنے پڑھانے والا، بتانے والا اور عمل کرنے والا بنائے. حدیث کے راوی ہیں عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ. اس حدیث میں نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے تین بڑی اہم چیزیں بیان کی ہیں، انہی کو آج سمجھنا ہے اس مجلس میں، انہی کو ذہن نشین کرنا اور کرانا ہے. اللہ تعالی ہم سب کو توفیق دے. نمبر ایک، اللہ رسول نے سب سے پہلے اس حدیث میں بیان کیا ان اللہ قسم بینکم اخلاقکم کما قسم بینکم ارضاککم. اے لوگو، اللہ نے جس طرح سے تمہارے رزق کو تمہارے درمیان تقسیم کیا ہے، ایسے ہی اخلاق کو بھی اللہ نے تمہارے درمیان تقسیم کیا ہے. جیسے اللہ نے ہر ایک کو کتنی روزی روٹی دینا ہے، رزق کو تقسیم کیا. وَقَسَّمَ بَيْنَكُمْ، اللہ رب العالمین نے جیسے تمہاری روزی روٹی تقسیم کی، تمہارا رزق تقسیم کیا ہے، ایسے ہی اللہ تعالیٰ نے تمہارے اخلاق کو ہی تقسیم کیا ہے. تو تمہارا یہ کام ہے، جس طرح سے روزی روٹی کی فکر کرتے ہو، ایسے ہی اپنے اخلاق حسنہ کی بھی فکر کرو. کتنی بڑی دعوت! دنیا میں کون انسان ہے جو روزی روٹی کی فکر نہ کرتا ہو؟ کتنی دوڑ دھوپ انسان روزی روٹی کے لیے کرتا ہے، لیکن اخلاق کے بارے میں کبھی نہ دوڑ دھوپ کرتا ہے، نہ کوشش کرتا ہے، نہ فکر کرتا ہے. اور اللہ کے نبی ہمیں کیا تعلیم دے رہے ہیں؟ لوگو، اللہ تعالیٰ تمہارے رزق کو جیسے تقسیم کرتا ہے، رزق ہی کی طرح تمہارے اخلاق کو تقسیم کرتا ہے. اس لیے دو چیزیں سامنے ہیں. نمبر ایک، جیسے رزق کی فکر کرتے ہو کہ زیادہ سے زیادہ ملے، حلال ملے، کیسی ہمارے پاس رزق آئے، ایسے ہی اچھے اخلاق کے لیے بھی کوشش کرو کہ کتنا زیادہ سے زیادہ تمہارے اخلاق اچھے ہو جائیں. جیسے رزق کی فکر، ویسے اپنے اچھے اخلاق و کیریکٹر کی فکر کرو. دوسری چیز کیا کرنا ہے؟ دنیا میں ہر انسان ہر وقت رزق مانگتا ہے اللہ تعالیٰ سے، اللہ تعالیٰ ہمیں رزق دے، اللہ حلال رزق دے، دعائیں کرواتا ہے. پتہ نہیں کتنے کتنے وظیفے انسان کرتا ہے رزق کے لیے. اللہ کے نبی کے فرمانے کا مطلب ہے، جیسے تم رزق کو مانگتے ہو اللہ سے، ویسے ہی اخلاق حسنہ کی بھی دعا کیا کرو. انسان کے اخلاق اگر اچھے ہیں، دل میں کسی کے کام آ گیا، سامنے والے کا دل خوش ہو گیا، وہ انسان اپنے گھر گیا، گھر والوں نے پوچھا رے آج بڑی جلدی آ گئے، کیسی آ گئے؟ ارے بڑی مصیبت میں پھنسا ہوا تھا، پہنچنا آج بالکل ناممکن تھا، کبھی جان بھی چلی جاتی، کیا ہوا؟ اللہ نے ایک بندے کو بھیجا، اس نے میرے ساتھ مہربانی کی، ساری مشکلات دور ہو گئی، گھر تک آ گیا. اب ایک آدمی کے ساتھ احسان کیا، وہ گھر گیا. اب رات میں وہ انسان اپنے اہل و عیال کے ساتھ دعا مانگتا ہے، اللہ
جس نے میرے ساتھ احسان کیا ہے اللہ تعالیٰ تو اس کے ساتھ احسان کر دے، سویا ہوا ہے اور غیروں کی دعاؤں کی برکت سے جنت میں داخل ہو جاتا ہے۔ اللہ کے رسول علیہ السلام خود اچھے اخلاق کی دعا مانگا کرتے تھے۔ اس لیے پہلی چیز تو یہ ہے، جیسے ہم رزق کے پیچھے پڑے رہتے ہیں، اچھے اخلاق بنانے کے لیے بھی کوشش کریں۔ نمبر دو، اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا، اے عبداللہ یہ پیغام پہنچا دو لوگوں میں، کتنا پیارا پیغام تسلی کا، ان اللہ یوتی الدنیا من احب ومن لا یحب ولا یوتی الایمان الا من احب۔ ابو الدرداء سن لو، اور یہ میرا پیغام سارے امتیوں کو پہنچا دو کہ اللہ تعالی مال دولت دنیا تو سب کو دیتا ہے، جس سے محبت کرتا ہے اس کو بھی دیتا ہے، جس سے محبت نہیں کرتا اللہ اس کو بھی دیتا ہے، یعنی فرما برداروں کو بھی دیتا ہے، نافرمانوں کو بھی دیتا ہے، مومنوں کو بھی دیتا ہے، کافروں کو بھی دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قارون کو بھی دیا، فرعون اور نمرود کو بھی دنیا دیا، جبکہ یہ دونوں اللہ کو گالی دیتے تھے۔ آج بھی پتہ نہیں کتنے ایسے ہیں اللہ کو نعوذ باللہ گالیاں دیتے ہیں، اسلام کو مٹانے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن دولت کی ریل بیل ہے، حکومت بھی ہے ان کو۔ اللہ نے فرمایا، ان اللہ یوتی دنیا من احب ومن لا یحب، اللہ تعالیٰ دنیا تو دونوں کو دیتا ہے، جن سے محبت کرتا ہے ان کو بھی، جن سے محبت نہیں کرتا اللہ ان کو بھی دیتا ہے۔ قرآن پاک کی آیت، کلن نمد ہؤلاء و ہؤلاء من عطاء ربک وما کان عطاء ربک محظورا، دنیا تو اللہ تعالیٰ ان کو بھی دیتا ہے ان کو بھی دیتا ہے، یعنی کافروں کو بھی دیتا ہے، ایمان والوں کو بھی دیتا ہے۔ دنیا کی نعمتیں اللہ تعالیٰ نے سب کے لیے کھلی رکھی، کسی کو اللہ تعالیٰ محروم نہیں کرتا، بلکہ قرآن پاک میں تو یہ بھی آیا ہے کہ اللہ تعالیٰ کبھی مومنوں سے زیادہ دشمنوں کو دیتا ہے، نیک لوگوں سے زیادہ کافروں کو دیتا ہے۔ اللہ نے قرآن پاک کے اندر ارشاد فرمایا، اگر مومنوں تمہارے پھسل جانے کا ڈر نہ ہوتا تو ان کافروں کو اتنی دولت دیتے کہ ان کے گھروں کی درو دیوار اور سیڑھیاں سونے اور چاندی کی بنتی، لیکن میں اتنا دے دوں گا تو شاید ایمان والوں تم جو ہوگے کرے سب اللہ تعالیٰ کافروں کو، اس لیے اتنا ان کو نہیں دے رہے۔ دنیا تو اللہ سب کو دیتا ہے، لیکن ولا یعطی الدین الا من احب، دین تقوی ایمان اللہ صرف ان کو دیتے ہیں جن سے محبت کرتے ہیں۔ یہ ہے پیغام نبوی، دنیا اللہ سب کو دیتا ہے، اچھوں کو بھی بروں کو بھی، جس سے اللہ ناراض ہے اس کو بھی، جس سے خوش ہے اس کو بھی، لیکن دین اور ایمان تقوی صرف ان کو دیتا ہے، من احبا، جس سے اللہ تعالی محبت کرتے ہیں، دین اور ایمان صرف اس کو دیتے ہیں۔ فمن آتاہ الایمان فمن آتاہ الدین، تو جس شخص کو اللہ نے دین اور ایمان دیا، تقوی پرہیزگاری دیا، سمجھ جاؤ کہ اللہ نے اس کو اپنا محبوب بنایا، محبت اللہ اس سے کرتا ہے، اسی لیے اللہ نے اس کو دین اور ایمان سے نوازا ہے۔ مومنوں کو گرچہ غربت میں ہو، ایمان والوں کو اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے، خوشی محسوس ہونی چاہیے، اللہ نے ہم سے محبت کیا تبھی تو ہم سے دین دیا۔ دنیا تو اللہ تعالیٰ سب کو دیتا ہے، لیکن دین صرف ان کو دیتا ہے جس سے اللہ تعالیٰ محبت کرتا ہے۔ یہ دوسرا پیغام تھا اس حدیث کے اندر، ایمان والوں کو ایمان کی قدر، تقوی کی قدر، دین کی قدر کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے اربوں خربوں انسانوں میں اللہ رب العالمین منتخب کیا، دولت ان کو دیا، بادشاہت ان کو دیا، لیکن ایمان سے تقوی سے اللہ نے محروم کیا۔ ایمان سے بڑی کوئی دولت نہیں ہو سکتی، یہ دنیا چند روزہ ہے، اس کے بعد جو اصلی زندگی آنے والی ہے، یہ دنیا دار جہنم میں اور یہ دیندار جو ہیں وہ جنت میں ہوں گے، اور ایسا ہوگا کہ دینداروں کو جب اللہ جنت دے گا، نبی علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں قیامت کے دن اللہ تعالیٰ فرشتوں کو حکم دے گا، یؤتا بانعم اہل الدنیا، دنیا کا سب سے بڑا خوشحال بے ایمان جو تھا، ایک صدی کا نہیں پوری دنیا کا، جب سے دنیا قائم ہوئی اور جب تک قائم رہے گی، پوری دنیا کے سب سے بڑے خوشحال کو لایا جائے گا۔ اللہ تعالیٰ فرمائیں گے اس کو پکڑو اور لے جا کر کے اسے جہنم میں ایک ڈبکی دلاؤ، جہنم کی جو نہریں ہیں کھولتے ہوئے پانی سے بہہ رہی ہیں،
اس کے اندر اس کو ڈبو اور لے کر کے میرے سامنے آؤ. فرشتوں کو اللہ تعالیٰ کا حکم, دنیا کا سب سے بڑا خوشحال انسان اس کو پکڑا اور لے گئے جہنم کی ایک نہر کے اندر, ایک حوض کے اندر کھول رہا تھا, ڈبکی دلائی, نکال کے رب کے سامنے پیش کیا. اللہ تعالیٰ فرماتے ہاں ہم نے آدم کے زمانے سے لے کر کے رہتی دنیا تک دنیا کا سب سے بڑا خوشحال مالدار عیش کرنے والا آدمی تھا. بتا حل رأیت خیرن قط, دنیا کے اندر کبھی تجھے آرام اور سکون اور راحت نصیب ہوئی تھی؟ کہتا ہے یا ربی ما رأیت خیرن قط, ہمیں تو معلوم پڑا کہ دنیا میں ہمیں کبھی آرام نصیب ہی نہیں ہوا. جہنم کی ایک ڈبکی دنیا کے سارے عیش و آرام کو ختم کر دیا. اس کے برخلاف یہ ہے دنیا کا عیش و آرام کہ جہنم کے حوض کا ایک گوتہ, ایک ڈبکی جو ہے سارا مزہ بھلا دیا. اس کے بعد اللہ فرشتوں کو کہے گا دنیا کا سب سے پریشان حال غریب مسکین دیندار مومن کو لاؤ. دنیا کا سب سے بڑا غریب مسکین پریشان حال ایمان والے کو اللہ نے بلایا, فرشتے ڈھونڈ کے لائے. اللہ نے فرشتوں کو حکم دیا یہ دنیا کا سب سے پریشان بندہ تھا, اس کو جنت میں لے جاؤ, ابھی جنت میں چھوڑنا نہیں, جنت کی نہروں میں ایک ڈبکی اس کو دلاؤ, ایک گوتہ دلاؤ اور پھر میرے پاس لے کر کے آؤ. سب سے غریب ایمان والے پریشان حال جنتی کو ایمان والے کو پکڑے لیے اور جنت کی نہر میں گوتہ دلائے اور رب کے سامنے لا کر کے کھڑا کر دیا. اللہ تعالیٰ اسے بولا حل مر ربی کب اسن قطو, میرے مومن بندے ذرا بتا دنیا میں کتنی تکلیفیں تو اٹھایا؟ کہتے اللہ دنیا میں مجھے کوئی تکلیف کبھی ملی ہی نہیں. اللہ اکبر, یہ ہے دنیا کا عیش اور یہ دنیا کی تکلیف, جنت و جہنم کا معاملہ. اس لیے جس کو اللہ تعالیٰ نے ایمان دیا کتنا بھی غریب کتنا بھی پریشان حال ہو اس کو سمجھنا چاہیے کہ میرے رب نے ہم سے محبت کیا تبھی ہم کو ایمان اسلام تقوی و دین نصیب کیا ہے. آج لوگ کہتے ہیں نماز پڑھ رہا ہے روزہ رکھتا ہے عبادت بڑی کرتا ہے لیکن کیا ملا اس کو عبادت سے؟ ایک بے ایمان سیٹھ کیا نوکری کر رہا ہے. اللہ اکبر, سیٹھ کیا نوکری اس کی دولت, کل کا سیٹھ ہے کل آنے والا کیا ہوگا؟ یہ غریب جو اس سے اللہ نے محبت کی اللہ کا محبوب ہے اسی لیے اللہ نے اس کو دین دیا ہے, اس کو دولت دیا دین سے محروم کیا, اس کا مطلب اللہ اس سے محبت نہیں کرتا. اللہ تعالیٰ اس چیز کو سمجھنے کی توفیق نصیب فرمائے. اس حدیث میں تیسری چیز جو اللہ رسول نے بیان کیا وہ بڑی اہم ہے, وہ بھی ناظرین کے سامنے اختصاراً پیش کر دینا ضروری ہے تاکہ حدیث مکمل ہو جائے. اللہ رسول نے ارشاد فرمایا فَمَنْ ظَنَّ بِالْمَالِ أَنْ يُنْفِقَهُ وَخَافَ الْعَدُوَّ أَنْ يُجَاهِدَهُ وَهَابَ اللَّيْلَ أَنْ يُقَابِدَهُ. اللہ رسول علیہ السلام فرماتے ہیں اگر کسی انسان کے ہاں کسی مومن سے دیندار کے دل میں مال کی محبت کچھ زیادہ پیوست ہو گئی ہے, ہے دیندار مسلمان شریعت کی پابندی کرتا ہے لیکن مال کی محبت دل میں کچھ ایسی پیوست ہو گئی کہ اللہ تعالیٰ کے راستے میں خرچ نہیں کر پاتا, جتنا خرچ کرنا چاہیے صدقہ خیرات زکات تو نکالتا ہے نفلی صدقات خیرات اتنا نہیں کر پاتا جتنا اس کو کرنا چاہیے تھا. نمبر دو وَخَافَ الْعَدُوَّ أَنْ يُجَاهِدَا, دل کمزور ہے خوف زدہ ہوتا ہے ہمت نہیں ہے اسی لیے جہاد کرنے کی طاقت نہیں, یعنی جہاد نہیں کر پاتا, دشمنوں سے مقابلے کی ہمت ہی نہیں ہوتی اس کی, بیٹھ جاتا ہے ایمان والا ہے سارے نیک اعمال کرتا ہے لیکن میدان جہاد میں دشمنوں کے مقابلے کی ہمت نہیں پڑتی, بہت بڑا ثواب چھوڑ دے. دیکھیں پہلے مالدار نے بھی بہت بڑا ثواب چاہے اپنے مال کے ذریعے چاہتا تو جتنا چاہتا وہ اجر و ثواب مساجد مدارس جتنا چاہتا وہ بنا کر کے اجر و ثواب لے لیتا, لیکن کچھ بخیلی دل میں ہے جس کی بنا پر صدقات کے ذریعے جتنا ثواب حاصل کرنا تھا اتنا مال نہیں خرچ کر پا رہا,
جہاد کی جو فضیلت ہے نہیں حاصل کر پا رہا ہے کیونکہ دل میں بزدلی ہے تھوڑی سے. نمبر تین, باللیل ان یکابدا, رات میں نیند ہی نہیں پوری ہوتی, کچھ ایسا معاملہ ہے, تہجد کی نماز نہیں پڑھ پاتا. کچھ حالات ایسے ہیں, ہو سکتا ہے ملازمت کا ہو, نوکری کا ہو, کچھ بیماری کا ہو, کچھ نیند کے غلبے کا ہو. تہجد جو بڑی عظیم شان عبادت ہے, وہ تہجد کی نماز نہیں پڑھ پاتا. آپ نے فرمایا جو انسان یہ تین بڑے بڑے عمل جو بہت ہی زیادہ اجر و ثواب کے ہیں, اللہ کے راہ میں مال صدقہ کرنا, اللہ کے لیے جہاد کرنا, اللہ کی رضا کے لیے رات کو تہجد کی نماز پڑھنا, آپ نے فرمایا جو انسان اتنے بڑے بڑے نفلی اعمال نہیں کر پاتا, اسے چاہیے کہ فلیکثر, اسے چاہیے کہ خوب کثرت سے پڑھے سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. اگر کوئی انسان یہ بڑے بڑے نیک اعمال نہیں کر پاتا, ان کے اجر و ثواب سے محروم ہے, تو کثرت سے کیا پڑھے؟ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. اب بعض روایتوں کے اندر آتا ہے ولا حول ولا قوۃ الا باللہ. ان کلمات کو خوب زیادہ سے زیادہ پڑھا کرے, ان میں ہمت کی کوئی ضرورت نہیں ہے. ان تین بڑے اعمال سے, جہاد سے, صدقات اور خیرات سے, تہجد گزاری سے جو انسان محروم ہے, اسے چاہیے کہ اس ورد کو, اس دعا کو, اس وظیفے کو کثرت سے پڑھے سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوۃ الا باللہ. آگے فرمایا اللہ سن, فإنهن مقدمات, یہ مقدمات قیامت کے دن اس کے آگے آگے ہوں گی. معقبات, عذاب سے بچانے کے لیے پیچھے پیچھے ہوں گی. منجیات, اللہ کے عذاب اور غضب سے نجات دلانے والی ہوں گی. کتنا بڑا کلمہ ہے, کتنی پیاری نبی کی تعلیمات. انسان اتنا تو ضرور کر سکتا ہے کہ خوب کثرت سے پڑھا کرے سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوۃ الا باللہ. پھر اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا یہی وہ چیزیں ہیں جس کا تذکرہ قرآن سورۃ الکہف میں ہے, الوال والبنون زینۃ الحیاۃ الدنیا. اے لوگوں, مال اور اولاد یہ تو صرف دنیا کی زیب و زینت ہیں, خوش نمائی ہیں. مال یہیں رہ جائے گا, اولاد یہیں رہ جائے گی, قبر میں جاؤ گے حشر میں نہ مال کام آئے گا نہ اولاد. والباقیات الصالحات خیر عند ربک ثوابا وخیر عملا. یہ باقیات الصالحات ہیں جو تمہارے حق میں قیامت کے دن مقدمات ہوں گی, تمہارے آگے آگے ہوں گی. معقبات, تمہارے پیچھے پیچھے ہوں گی. منجیات, اور تمہیں نجات دلانے والے ہوں گے. کیا ہے؟ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوۃ الا باللہ. اللہ تعالی ہمیں اس حدیث پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ من کل ذنب ما اتوب الیہ. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں.